إن الحمد لله نحمده ونستعينه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Patron, aziz uçağım, sünnetlik, hadisit, ehemmiyet, enüb makam, kâşif, araştırmasız kitabımız, kâşif, sünnetes andar, enüb makam almış. Abi şu yahay, hanabı, Bırakın beyim. Yüz şakit sunutas piyat amal pera gashmi kim. Yüz şakit hadises piyat amal pera gashmi kim. Yani yedrayi nebi sun farmar sallallahu aleyhi ve sallama sun adi yedrayi sunnet adi İdinet sucağı, yuhcağı Allah tarafsız kitabı or şeriyetten adlis mısı? Ne diyeceğim ki? Ne diyeceğim ki? Üç şakıt ya üç kum ya gasi pütülük şukar üç şakıt. İpe bitmez anlar. Or ya aşk emis bak Allah tabarık ve tarafsın tarafı azabı sammi kalır. Ya iyi deyin kaşık ki durma çiğir. Hikmet mazdu ben. Or azabı şükaatı kasan Allah tabarak ve ta'ala sitter kız. Gayet ki emir gavahi şi uçanız Kur'an'ın farmı Allah tabarak ve ta'ala'nın farmı at andar suratın nur üstü. At andar trahat nember ayeti mübarek ayım sen uçan çeyiz. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi farmavuk. فَلْيَحْذِرِ الَّذ۪ينَ بَسْ خُوب كِنْ تُمْ جَوْكَنَّا قِسِمْ تُمْ يُخَالِفُونَ عَنْ اَمْرِهِ يَمُ مُخَالِفَتْ كَرَانْكَ عَنْ اَمْرِهِ مُرَاجُ رُسُولُ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ سِنِسْ حُكْمَ سِكَرَانْ مُخَالِفَتْ اَتْ مُخَالِفْ كَرَانْ اَمَنْ یہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمو تت مخالف چھ گزارا زندگی یہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وصیت گئی کہ اس نصیحت گئی کہ یوس وقت گئی ہے صبح ترے بدعتن ہوں یا خرافاتن ہوں یا پن نفسانی خواہشات رچ یا پن کا معاملہ رچ یہ یہ گس کس نفرس نساج یہ یہ گس کس قومس نساج تلچ اللہ تبارک و تعالی سن واش راف الفاظر اندری بت اعلان سورة النور شئنو غواه کہ فَلْيَحْذِرْ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ اَمْرِهِ پس چپن ناقشن تو بیم چطو رکن تو یا فرمت تو یخالفون عن امره
یمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنگس حکمس مخالفت کرا چاہے قولی مخالفت چا کرا چاہے فعلی مخالفت چا کرا کوئی انسان چھ آسان انسان سنگس عمل مخالفت کرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنگس طریقس کوئی انسان چھ آسان انسان سنگس قول کرا مخالفت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنگس طریقس دنیا نیسی مخالفت چھ دنوائی قسم یون چھ تمن نشی مسلمان بارہا بچن آچھن کا یعنی فیرال کہا دکے نا بلکہ دنیا چیز نشی بچن یخالفون عن امره یم مخالفت کرن ام سید امرس ام سید حکمس کیا گشت تمن ان تصیبہم فتنہ کہ تمام رٹے فتنے تمام رٹے فتنے تم پہ فتنس اندر تمپن فتنس اندر اور یہ کہاں فتنس اندر کہاں چھے واریہ چھے مشکل کینے فتنے اندر نیرہ سوئی بچا سوئی فتنے اندر یہ کس رب قائنات بچا بان چھے حقیقت چھے کہاں انسان اچھن کاہ پر ان حقت انسان اچھن کاہ پر ان سکت کی بچ فتنو دیش بلکہ یہ نے پوچھان چھے یہ مساد اقوامن یا قومس یا کس نفرس فتنے یہ وان چھے امیشن امیش نشان دی ہی گسا گسس کل پر امیش نشین سو حجرا امیش نشین تم مابلا یہ امسا دی پردن آئی پھتنے کے حلو امیش نش امسا فیلال عقل کرنا سا عقل کو تو گو ٹھیر کرنا سا دی ہی تیلی بک لیاو اسی اتبایت پھتنک سنگیوتی کوئی انسان چیز بچان اگر ایسی کس عام نفرس نشی سن نمو اشین سن نسل سردن ہن فرق کی اشی بای سرو ہی توی اتن بایا چی عوام اسیل کا فتنی یوان چی عام انسان اس کا فتنی یوان چی امیشی حسینی باسان امیشی سردن سمی باسان یہ چی پت سمرو یا آسان یہ سوانے چی شی سردن تم ای گئے وقت ایک علماء یم سلحا یم علماء ربانین چی آسان اللہ تبارک و تعالیٰ سنگ بند چھے آسان یوم انس بندس اللہ تعالیٰ سنگ زمانان چھے یہ چیز حسین باسان بچے مگر یہ چیز فتن تبار چھے علمان سے جدن ضروری خاص کر انسا فتن دور آس اور اس سر نے پتا فتن دور سے چلا بلکہ دوکھو دوش فتن کالاخ فتن پگاہ بیاخ فتن کبھی کس پر یہ عام شکل ان فتنی نش پنن پان محفوظ امیش ضروری امیش کینت کی پرزان حاصل کریں آخ چھس یدت آخ مجھے اس طرح فکر ہے آخ ماموش یدت یوس سنت اس پر پیر آگس یوس حدیث اس پر عمل پیر آگس صبح جو فتنی نش کل حدیث اس پر شنکاہ نقصان کے سنت اس پر شنکاہ نقصان کے ہاں نقصان جتے مس یکالفون عن امره یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنس امرس معاملس حکمس مخالفت کر نتیجہ تم کیا چھ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماوا کیا چھ تمن گژھ تپز امنش بچن چوکن نہ گژھن ان تصیبہم فتنہ کہ تمہارا کہ فتنہ حقیقت یہ لدین راس یہ نبی سن طریق صلی اللہ علیہ وسلم آج تل چھ پتہ حسین کو ادا کرش تمش فتنہ اور یہ فتنہ چھ عام انسان ہے کام وچت کی یم چھ وقت ایک علماء ورا فتن چھ کیا تے اصل چھ کیا پتری یاد نہ کی او یصیبہم عذاب الیم یا یہ اپن کیا ام ترہم اما یصیبہم امن واک عذاب الیم دقت ور عذاب مقام سنت وچھو تو مقام حدیث وچھو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سن کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کیا فرمو یس تے امس پیغمبر سن حکمت عدولی کرے ات مخالف گسے زجیر قسم امس ان تصیبہم فتنہ او یصیبہم عذاب الیم یا لنس کا فتنہ یا گس امس سردی کی فتنہ مزی گس مبتلا فتنہ گو امس آئی باسا مشد دین اس پر امس آئی باسا مشد سنت اس پر مگر آش خرافاتن کر مگر آش نتدن کر اور بنتی سخت امس کا تجھ خوف ناک انجام
بنتی اس متعلق فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امیش نش آمود دوب تو پتر کارو امیش دوبو توفیر دیوان کی تاچو آجا تیرکا امیش لباس نشن پانی پان غلط امیش باسا عملی پر پانی پان امیش باسا حدیث اس پر پانی پان امیش باسا شریعت اس پر پانی پان سنوشو وجہ اشن توتنش دور روزا Bittiysin korkçusu, su gönahga. Yemiz gönahga ona da anlıyoruz. Emeşit başını işgâh şahı. Yivani Rabbası'na go gönah Allah tabarik ve dalaç gıfuru rahimi ke resmâ. La takkatu min rahmetillah. Magar yüzü bildi bilç. Yeni sonnattır, yeni hedistir. Bad ibadadan andır. Banni mağlatinin. یہ مرد دیگر استیقر مساجد اندر یہ مرد دیگر استیقر نماز اندر یہ مرد دیگر استیقر عبادات اندر اچھا شئی کران اچھا شئی پتکی کران تم بوجھن یہ یکالفون عن امره ان تصیبهم فتنت او یصیبهم عذاب علیم تم کھو تو چیتو اسی سنت تری اسی حدیث تری پنی معاملے لٹکا اگر دین احنی من تو ہی اللہ تعالیٰ سے نکھا دے ات کج بس سن تو تے اگر یوز بود آشے اگر یوز بلکن بود جی اگر دین چاہ اگر پیغمبر چاہ اگر قرآن چاہ شریعت چاہ عبادات ان خود معامل کیا جنو جس مختلف اس کیا جی کسا مد فرق اس کیا جی پانو نیوہ خلاف بوزن اگر پائے ہوئے میں ان کو حج کہ ان کو را کوئی حج اس کیا جائے تکھلا اگر پائے گا مرن تھا یہ روز اگر پائے گا مرن کر عبادت ہم سارے شیر جن چھ تم چھو اس پتا تشو بیان اس نش آیان اس نش کیا جا کہ اللہ کشو بن گئی نہیں متفرق گمت آگا کنی مسئلہ شکو گرہی کیا تھا اسی اختلاف تنہ اللہ آسا یہ مشتش لکھا دلیل آسا یہ مشتش لکھا دلیل آسا تدک چکو اندر تس وسط چنہ خلاف اسلس اندر کیا ایلی مسئلہ دیکھتا دلیل مگر کیا چنہ اندر کے ساتھ جمع کہ اگر کہ چیز پیغمبر واضح بیان کو توج پنی خرافہ توج پنی طریق توج پنی وند توج پنی کیا تھا اب کچھ اگر قرآن چاہ شریعت چاہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چاہ کی تعلیم چاہ کی اس کے از گئی بن گئی مختلف اور ایت مختلف گئے از گئے آخر کس خلاف مگر یہ گسے گئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس یہ مقدر تھامو مگر غیر ملکنو شدو رب چلی انت نوش علاج دیتو فا انتراد تم پی شیئے اگر تا انتراد گا شو کن چیز اس پر مرنے بوجو تو فا انتراد تم پی شیئے کوئی انتو مان نسندر اکوی معاملہ نکی نماز آشا زکاة آشا حج آشا روز آشا مسجد یون آشا مسجد اندر رسول آشا سبق معاملہ آشا جماعت ہود معاملہ آشا اذان ہود معاملہ آشا دعا ہود معاملہ آشا فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ كُنْتُ تو چیز اصلا فَرَدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ لوٹیو تی واپس پڑھنجو تی ایجت گشو اللہ تبارک و تعالیٰ سے بیتی بس رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کنتم تؤمنون باللہ مومنون صفت یم اللہ تبارک و تعالیٰ سے بڑی ایمان تواز تم چھتیم ساتھ یہ مسئل کرا بیش اللہ تبارک و تعالیٰ سے کتائب کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مراد چھ حدیث اس کو کیا ہے جب نحکوش اللہ تبارک و تعالیٰ سے بیت کے لیو گیس گیسد
نهكو اس رسول الله صلى الله عليه وسلم اذكر كيس نمو کو بن مسئلہ اس وردوه الى الله والرسول الله تبارك وتعالى اسكون مراد الله تعالى اس كتاب قران اسكون بيت اس رسول صلى الله عليه وسلم مراد ام سن حديث ام سن طريق ام سن سنة اگر نہیں قوم کر کے اگر نہیں یہ فرض کر کے تیل بن بس اللہ تبارک و تعالی نے دل فلیحذر الذین یخالفون عن امره بس کچن تم بیم نین تم چوکم نہ گشن تم یہ فرض یمو مخالفت کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو حکم اس کہہ گئے ان تصیبہم فتنہ کہ امین کیا گسن من واج فتنہ تم سب بدعات نہ مشو مبتلا خرافات نہ مشو مبتلا حقیقت ماذا بعد الحق حق پت کیا ش الا الضلال سوائے گمراہی آسا الہا خطرائے کا تل گمراہی حق جو وقت چھ عقل قرآن انتون من الظلمات الا النور من الظلمات ظلمات اور پیٹ انی کا جو پیٹ گمراہی اور پیٹ چکڑائیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے کتاب دین تو اسلام الا النور اور ہدایت اس کو اخو جو طور پاس شرکی نور شاکو ہدایت شاکو اسلام اچھ برابر گمت تیمی دریا بھی پوش بکس اس نے وہ دریا جہلی مجھ مثال یہ سمجھ ہے اس کیا اس پر دریا یہ مثال جی دیا رانچ دریا جہلی مجھ منبا چھ ویری ناگو چشم گس کھشو ہو کس تو ویری ناگو چشم اس پر یہ دی دیا رانچ دریا چھ صاف تو پاک تے تک نیرا یہ آپ چھ شیش یوتا جت آچھر کاہ گن آچھر کاہ جائی دوشن گمز وشو بون بون وج وج رلے یک دیگ سن نال وج وج بڑا خطنال جی منز پتیت زی یجت پنی سالا کس وزی آب تلا چھو جاہلی مک دباک چھو یک چھو گاند شن سمگی وائی آب چھسا İçin samgi ya ya çatçınlar. Etabas ki abi. Yapçı kendi bas bu çatabas. Nerede bu? İç böz yiyin der ya. Pendi gari sahaf olsun. Vada kustan çoğur. Vada kumayra kumdan rahsan. Vada kumdan batbakır luk. Yemo atura fadrala gini kisna vastır. یہ موت بھی دعوت رلائی دین کس دعوت پر یہ موت شرک رلائی موت بھی کس دعوت پر یہ دریا دریا صاف دالی موت صاف اگر وہ گفت شبی اثان کا یہ صاف دریش جی مزم چلگت قرآن چاستش موجو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سن فرمان چاستش موجو شبیلکل صاف یس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ترکتکم علی البیضا بہترے موتوی پاک کن علی البیضا ننس اغتنن لیلوها کنہاریہا اینج لیلوها اینج رات چھو کنہاریہا دوڑ نچ رات اس دو اس فرق آسا دو چنان آسا رات اس شہر نگو داسا مگر اسلام چھوٹ لائلوہا کن نہاریہا دین چھوٹ لائلوہا کن نہاریہا شریعت سن چھوٹ لائلوہا کن نہاریہا ترکتکم علی المائزہ جنہ نسکت اگر پتہ نہیں ہوشن
پر فرمو کیجی لا یجیبها انها الا حالک گشنے میں گمراہ کا سوائے حلاق گفر وشن کا قرآن پڑھنے کا سنت پر گسی حلاق پر بلی پھٹنک شکا پر گسی گمراہ پر دگی تیر سمجھی نہ ہو جیما نا ایچ پرکی دریائی جہلیم پنیش چس پیستر وگیست صاف چی برا برچی شریعت اسلام بلکل صاف شریعت اسلامی آس بلکل صاف آتر نا چرکات کجی مگر کس وشی کس وشی وشی قرآن سنت تریم صحابان ہون مرحج استادن نش تاش تیر پانے پھگی ایدی کودا رحمت چھ تاش تیر پانے پھگی کدت چامت بدبخت کدت چامت کا حضور این خرافات رلو چھ دین اسمت بکس سویس تاش تیر پانے پھگی کیوز با دین زینت کا عمل چھس کران ایچی پھگی یوز با دین زینت کا عمل چھس کران ایچی پھگی جائز کی ایل اس مخالفت کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس حکم اس تل جیال کہ ان تصیبہم فتنہ او یصیبہم عذاب علیم یا گسن فتن شکار عام لوگ انسان یا ایک اللہ تبارک و تعالی سن طرف پر عذاب جن سار کت کی اش نیما معمولی چیز آگه اور معمولی چیز چیز نیکی اور دو این کت بوجو توی قرآنم فرمو سورة النجم سنده تیت چور نمت آیا که مبارکا پانت گسو چی عدد فرمو اللہ تبارک و تعالی وما ينطق وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى وما ينطق شنو يكحت كرا پیغمبر صلى الله عليه وسلم يعني يكي ساتھ پیغمبر ونان چھو ينطق یکی ساتھ پیغمبر فرماوا چھو صلی اللہ علیہ وسلم وما ینطق عن الهوى انہا چون پانے نفس یہ خواہشات ہو پتہ دکھ بنا دے کے یہ چون کہ پانے کہ بنا یہی ورا چھو کہ انہی شریعت چھو برا دین چھو برا الا سوائے ان ہوا سوائے کیا سانسو إلا وحي شو أصلا وحي الله تبارك وتعالى سيدنا يوها إيش مسبر قصة قصة إيه كيسة توي پیغمبر صلى الله عليه وسلم شو بنا أدب يا إس كلام الله سندس سودس أندر كلام الله سندس سودس أندر شاب بيت كنين مراد قرآن شا إيه فرم رسول الله صلى الله عليه وسلم أدب نشو الله تعالى سندس كتاب جو الله تعالى سندس كتاب شو كلام الله شو الله تعالى سكا شو وحي الهي اور بے کیا فرمو اللہ تبارک و تعالی سن رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث ہے رسول یستوی بخاری اچھا یستوی مسلم اچھا یستوی سنن ترمذی اچھا ابو داؤد اچھا نسائی اچھا گرجن سارے احادیث مبارکہ ہیں کتاب اچھا دلج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سن فرمایا مگر رسول اللہ تبارک و تعالی فرمو یہ کیسا یہ ونان چھو یہ چھوڑ پن نفس یعنی خواہشات ونان یہ چھو صرف دی ونان یہ کیسا اللہ تبارک و تعالی سن طرف این اس وحی چھو جسا گویا وحی چھو قرآن وحی چھو حدیث دیتوریا وحی چھو قرآن لیو وحی چھو قرآن وحی چھ حدیث قرآن اک مقام چھ الگ حدیث اک مقام چھ الگ
ہو چھ کلام اللہ قرآن حدیث چھ کلام اللہ کہ پروہی چھ من جانب اللہ یہ کت چھو آلے آسا چھرکا نفچی ہونی کت آسا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کت کلیہ کریں پنی جا قرآن تو چھ اللہ تبارک و تعالیٰ سن طرف وحی آمد اور یہ کت چھ پنی جائے کلیئر کریں اس پر ایمان تھا کہ اس حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم چھ یہ چھ اللہ تبارک و تعالیٰ سن طرف آسان تو اچھ ضروری مسلمان یہ وشن کی شاہ ثابت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سن طرف کے یہ وشن کی شاہ صحیح حدیث یہ جا ثابت واقعی کہ یہ کت چھ فرمومت اسہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیاز کی چھ دین سن یہ سو کت یہ سو پیغام یس اللہ تبارک و تعالی اس کو سوزمت چھ ضروری مت یہ ماشکا غلط کت منصوبہ مت کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو یس نو ثابت چھ گسان کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر تو ایک دماغ اندر ایک کت کرے یہ حدیث اس چھ ضروری صحیح تو ضعیف چھن کہ وہ چھن چھ ضروری تیل گس معاملہ خلط ملت تیل ان تیت تیت کت تو پچ کنی حدیث کس داوس پر یم سانی بنیاد ہلاو یم سانی اکیت چو بنیاد ہلاو ایک ہلاو بگستا تھی کیسا ورمت چو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چو ضروری اور اتنے پر حجود ہوئی جامعہ صغیر اس اندر امام البانی رحمہ اللہ نے حدیث صحیح کرا شت و شت تیت نمبر حدیث مبارک اجت فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا انی اوتیت القرآن ان آیت مبارکش تفسیر یس ایسے آیت مبارکہ و سورۃ النجم وما ینطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا ایش تفسیر حدیث سمجھ کیا کیا فرمائے دیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی علا انی خبردار بویسوس اوتیت الکتاب خبردار میں آئی دن کتاب اوتیت القرآن میں آو قرآن دن بے وحی ومثلہ معہو بے آو اتسر تیلو دن کیا اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو میں آو دن قرآن کتاب آگے دن بے آو ومثلہ ماہو بے آو اتری ہوں میں سے دن کیا دن کیا دن بے آو کتاب چن کن جائے بے آو قرآن چن کن جائے یہ کہا ہوں جو بے آو قرآن چن کہتا ہے تم جو باطل کا تھا تم جو گمراہ ہی آتا دیکھ جائے میرے پریو تفسیر میرے پریو محدثین ان ہمت شرح اس حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ سہر کن اس قرآن ہوا پیغمبر چھن پن نفس نکھاو شاید اس کا فکر سیل کا شریعت بنان چھو سیل کا حکم بنان چھو سچو آسان ان ہوا اللہ وحی یوہا چھو وحی آسان کرنا چھو مگر اس سے شریعت چھے بیتکن کیا شا قرآن ہے یہ وقت؟ نا اس چھے شریعت چھے بیت کہیں کیا ہم چھو ہمیں سورہ مبارک ہے یہ؟ نا ایمیش تفسیر کچھے ایمیش تفسیر کچھے ایمی گویان کچھے ایم ونی قرآن ونی نماز کر قائم کچھ پوچھ کرن چھے حدیث رسول چھے ونان قرآن ونی نا روز تھاو کچھ پوچھ تھاو نیشے حدیث رسول چھے دیوان تعلیم قرآن ونی حج کر کت پوچھ کرن چی حدیث رسول چی بیان کرن قرآن ونی زکاة دی کت پوچھ دین کیا چی دین حدیث رسول چی کرن بیان یہ حدیث کہتا اللہ تبارک و تعالیٰ سن طرف اچھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا پرنمان رکھے
بلکہ یہ سوری سوری اللہ تبارک و تعالیٰ سن طرف اور اہنچ باوت گشتیں برو کن تو یک حدیث اندر یہ بخاری اس اندر چھے تدا شد چو انزہ نمبر حدیث مبارک اٹھ بچھو بکر مختصر اتت بیان یل دی یہ حدیث مبارک بچھو تی بخاری تدا شد چو انزہ نمبر حدیث مبارک اتی ایم ساتھ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خاتل انس رضی اللہ عنہ روز بحرین کو نام بنانا زوٹ لکھنس بسم اللہ الرحمن الرحیم خط سوز بس احمد علیش حکم زکاة ایک حکم ہو سکتا یعنی ایت کے جو امپلیمنٹ هذه فریضة صدقة التي فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم على المسلمين لكنس يجي سفريز من الزكاتك صدقاتا هم كيم أهم جم حكم تدين التي فرز يمفرز كده رسول الله رسول الله صلى الله عليه وسلم على المسلمين مسلمان انت مرتبك بفارنك والتي امر الله بها رسوله والتي اريدك هكو امر الله الله تبارك وتعالى هنكر حكم بها رسوله انك حكم اكر الله تبارك وتعالى رسول الله صلى الله عليه وسلم ارتشو رسول الله صلى الله عليه وسلم سبب حكم سوزان لكت يكونوا تيكمن بر فرض مسلمان بيا سيغو يستي آيات يتكبروا وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى مگر أمر حكم أما أمر أم بيت الحديث تبش مقام سمجن حديث المسلمان مقام سمجن سنة المسلمان يمني يسال أنه أغير سال أنه يديك يجيش قمر سو آده فرد آشتن سو قوم آشتن سو کان جماعت آشتن ایگز گمرا آده آشتن ایمیس جش کود تو علم آشتن ایمیس آشتن علم پش پاره پش پر وار آشتن جز انجاب گم اگر یہ سنت تا نبی سن طریق تا صلی اللہ علیہ وسلم فرمان تا تیتائی حکم دید گئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سو جماعت گش گمرا سو قوم گش گمرا سو فرد گش گمرا سو سوسائٹی گش گمرا اتما چھن کائشا چھ برابر تیوت حق تیوت حق ایت پوٹ اس وگل دوکھا اور اگر بروکن تو اس وگل یہ اچھو بروکن اللہ تبارک و تعالی دین بود سمجھ کرنے تو